السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لوٹ۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں جی لیڈیز پانچوں کی اسٹاک، امپورٹڈ ہے، آیا ہوا یہ لنڈے میں ہے، کوالٹی اس کی اے ہے، اچھا صاف ستھرا اسٹاک ہے، چھانٹی والا ٹیگ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے اس کے اوپر لگے ہوئے، ٹیگ یہ باہر کے نہیں ہے، یہیں پہ لگے ہوئے ہیں، لوکل لگائے گئے ہیں ٹیگ۔ ٹیگ لگانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اسٹاک جو ہے وہ آسانی کے ساتھ سیل ہو جاتا ہے، ہم سے بھی آسانی سے سیل ہو جاتا ہے اور آپ سے بھی آسانی کے ساتھ سیل ہو جائے گا۔ ریٹ اس کا 90 روپے ہے، 100 پیس کم از کم اس کے آپ آرڈر کر سکتے ہیں۔ لاٹ میں سے آپ کو رینڈملی اسٹاک دکھایا جا رہا ہے، اس کے اندر اسٹف جو ہے وہ وول کا بھی ہے اور سویٹر کا جو ہوتا ہے وہ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ اسٹائل آپ دیکھ لیں اس کے اندر ڈفرینٹ ہے، سردی کے سیزن میں جو ہے وہ اسٹائل کے لیے زیادہ تر جو ہے یہ پہنا جاتا ہے، لیڈیز پہنتی ہیں اور کافی اچھے پیسوں میں سیل ہوتا ہے یہ، تو منافع کا مارجن جو ہے اس کے اندر کافی زیادہ ہے، شرط یہی ہے کہ آپ کو سیل کرنا آتا ہو تو بہت اچھا منافع آپ اس سے کما سکتے ہیں، کیونکہ صاف ستھرا اسٹاک ہے، اچھی کنڈیشن میں ہے۔ آرڈر کے لیے آپ نے واٹس ایپ پہ کرنا ہے رابطہ، نمبر اسکرین پہ آپ کو واٹس ایپ کا شو ہو رہا ہے، اور آرڈر کرنے کا طریقہ کار آپ کو واٹس ایپ پہ ملے گا آٹو میسج کے ذریعے۔ امید کرتا ہوں اسٹاک کے حوالے سے آپ کو اچھے سے آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔